More power to you, sir, more power to you. More power to you, sir. سوگاتن بلیس یو سر اور پاور ٹو یو سر سر ماسک لگا نہیں تھینک یو فیروز بھائی فیروز بھائی خوش دیوالی صاحب سے الحمدللہ خوش ہمیشہ دیں کے لیے فیروز بھائی چہرہ سلطان یہ سلطان کو دے فیروز بھائی چہرہ تھینک یو سر میرا بلیس یو سر.